अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये जमात हफ्तुम की उर्दू की दरसी किताब है। तो प्यारे बच्चों, हम पिछली वीडियो में जमात हफ्तुम से हम पढ़ चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी हमें दूसरा सबक पढ़ना है। दूसरा सबक यहाँ पर देखिए, फ़हरिस्त मज़ामीन में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सीरत व अखलाक से यानी मौजू है। तो प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 9 निकाल लें। यहाँ पर देखिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पहला यूनिट का दूसरा सबक है। तो प्यारे बच्चों, इबारत पढ़िए, इजहार ख्याल कीजिए। यहाँ पर एक इबारत दी गई है, इसको पढ़ना है और आपको क्या समझ में आया ये बयान करना है। तो प्यारे बच्चों, आप बयान कर सकते हैं लेकिन मैं सुन नहीं सकता। इबारत पढ़ने के बाद मुझे क्या समझ में आया मैं आपके सामने बयान करूँगा और आपको क्या समझ में आया। अगर ये दोनों मिलते जुलते हैं तो प्यारे बच्चों बहुत ही अच्छी बात है, वरना अपनी सोच को तब्दील कर कर इस सोच में अपनी सोच को मिला लें। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए बच्चों, आप सब तो अच्छी तरह जानते हैं कि मदीना मुनव्वरा में जो मस्जिद नबवी है उसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा अतहर है। तो प्यारे बच्चों, जो हमारा दीन का मरकज़ है और हमारा मुक़द्दस मुकाम में से एक मुकाम है मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा अतहर, जिससे मुराद गुंबद क़ज़रा, वहीं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो प्यारे बच्चों, आगे देखें, उस मस्जिद की ज़मीन के बारे में बताया जाता है कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद बनाने के लिए ज़मीन के एक हिस्से को पसंद फरमाया जो 2 यतीम बच्चों का था। प्यारे बच्चों, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत कर कर मदीना की तरफ गए यानी मदीने को गए, तो मदीने वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल ऐसा किया था, दुनिया आज भी जानती है कि वैसा इस्तकबाल किसी का हुआ था, ना होगा, ना इंशाअल्लाह ता क़यामत तक होगा। तो प्यारे बच्चों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ज़मीन के एक हिस्से को पसंद फरमाया और वो जो हिस्सा था 2 यतीम बच्चों का था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि कौन ये ज़मीन का हिस्सा ख़रीद कर मस्जिद के लिए वक्फ़ करता है। तो प्यारे बच्चों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि कौन है वो जो मस्जिद का मैंने जो हिस्सा पसंद फरमाया वो हिस्सा ख़रीद कर वक्फ़ करेगा यानी देगा, मस्जिद के लिए देगा। तो एक सहाबी रसूल ने कहा, हुजूर ये मुबारक काम मैं कर सकता हूँ। जानते हो वो सहाबी कौन थे? वो सहाबी थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन है ऐसा शख्स जो इस मस्जिद के हिस्से को ख़रीद कर, यानी जो हिस्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये हिस्सा मुझे पसंद है, ये मुझे ख़रीद कर कौन मस्जिद के लिए वक्फ़ करता है। तो एक सहाबी रसूल ने ये कहा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हिस्सा मैं वक्फ़ कर सकता हूँ। तो प्यारे बच्चों, वो कौन से सहाबी थे? वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर चंद सवाल दिए गए हैं। देखिए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा अतहर कहाँ है? प्यारे बच्चों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक, रोज़ा अतहर मदीना मुनव्वरा में है। ये आप अच्छे से याद रखें। कई तुलबा व तालिबात इस बात को बेहद अच्छी तरीक़े से जानते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक मदीना मुनव्वरा में है। तो प्यारे बच्चों, दूसरा सवाल देखें, मस्जिद के लिए पसंद किया गया ज़मीन का हिस्सा किसका था? प्यारे बच्चों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ज़मीन का हिस्सा पसंद फरमाया वो हिस्सा किसका था? तो हमने वहाँ पर पढ़ा के ऊपर यानी बाला इबारत में पढ़ा था कि ये 2 यतीम बच्चों का था। तो तीसरा सवाल देखें, किस सहाबी ने इस ज़मीन को ख़रीद कर मस्जिद के लिए वक्फ़ किया? यानी वो कौन से सहाबी रसूल हैं जो ज़मीन ख़रीद कर मुझे देगा? तो उस वक्त एक सहाबी रसूल ने फरमाया कि वो हिस्सा मैं दूंगा। तो वो कौन से सहाबी थे प्यारे बच्चों? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु।
تو پیارے بچوں یہاں پر مرکزی خیال دیکھیں، اس سبق میں خلیفہ اول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت، آپ کا اثار حضور پر پرنور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کی محبت، دین و اسلام کے لیے آپ کی قربانیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ آپ کی وجہ سے مذہب اسلام کی تبلیغ میں بڑی مدد ملی، خلفائے راشدین میں آپ کو اولیت حاصل رہی ہے۔ پیارے بچوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے دین اسلام کے 4 خلیفہ ہیں۔ اول میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے نمبر پر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چوتھے نمبر پر حضرت علی کرم اللہ وجہ۔ تو پیارے بچوں، جو 4 خلیفہ ہیں دین اسلام کے، تو پیارے بچوں جس کو اولیت ملی وہ ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کی وجہ سے مذہب اسلام کی تبلیغ میں بڑی مدد ملی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین کی خاطر بہت ساری قربانیاں پیش کی ہے۔ پیارے بچوں، ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے سب کا حق ادا کر دیا لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کی خاطر بہت ساری قربانیاں پیش کی ہیں۔ تو پیارے بچوں آگے دیکھیں، طلباء کے لیے ہدایت۔ پیارے بچوں، آپ لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اس پر عمل کرنا ہے آپ کو۔ سبق پڑھیے، ایسے الفاظ کے نیچے خط کھینچے جن کے معنی آپ نہ جانتے ہو۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی اپنے دوستوں اساتذہ سے معلوم کیجیے اور یا فرہنگ میں دیکھیے۔ پیارے بچوں، جس کے بھی معنی آپ نہیں جانتے، جن الفاظ کے معنی آپ نہیں جانتے، اس کے نیچے آپ لکیر کیجیے۔ ابھی میں پیراگراف پڑھنا اسٹارٹ کروں گا، تو آپ کا کام ہے کہ جو بھی الفاظ کے معنی آپ کو سمجھ میں نہیں آتے، اس کے نیچے آپ لکیر کھینچ کر رکھ لیں۔ اس لکیر کھینچے ہوئے الفاظ کو میں تو دیکھ نہیں سکتا پیارے بچوں، لیکن میں زیادہ سے زیادہ کوشش کروں گا کہ اس سبق میں سے زیادہ جو بھی مشکل الفاظ ہیں اس کے معنی بتاؤں۔ تو پیارے بچوں صفحہ نمبر 10 نکال لیں، دیکھیں پہلا پیراگراف۔ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں پیدا ہوئے۔ آپ بچپن ہی سے عمدہ اخلاق، اچھے عادات اور نرم دل کی وجہ سے لوگوں میں مقبول تھے۔ یعنی خلیفہ اول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیدائشی مقام مکہ ہے۔ آپ بچپن ہی سے عمدہ اخلاق یعنی اچھے اخلاق، اچھی عادت اور نرم دل کی وجہ سے لوگوں میں مقبول تھے، یعنی لوگ انہیں جانتے تھے۔ دوسرا دیکھیں پیارے بچوں، دولت مند ہونے کی وجہ سے غریبوں اور محتاجوں کی مدد کیا کرتے تھے۔ تو پیارے بچوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بہت ساری دولت تھی، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دولت مند ہونے کی وجہ سے غریبوں اور محتاجوں کی مدد کیا کرتے ہیں۔ پیارے بچوں آگے دیکھیں، اہل مکہ آپ کی دیانت داری، راست بازی اور امانت داری کے قائل تھے۔ پیارے بچوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر اتنی دیانت داری تھی، اتنی راست بازی تھی، اتنی امانت داری تھی کہ مکہ والے ان کے قائل رہتے تھے، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو مان لیا کرتے تھے۔ آپ کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے۔ تو پیارے بچوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دولت مند ہونے کی وجہ اور ان کا کاروبار یہ ہے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے دین کی دعوت پیش کی تو فوراً آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ پیارے بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ اس کے بعد دیکھیں پیارے بچوں، اس کے بعد اپنی ساری زندگی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں گزاری اور اسلام کی تبلیغ و اشاعت کے لیے وقف کر دی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی ایمان لائے، اپنی ساری زندگی، پیارے بچوں، اپنی زندگی کا ایک حصہ نہیں
बल्कि अपनी सारी ज़िंदगी का हिस्सा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में गुजारी और इस्लाम की तबलीग व इशाअत के लिए वक्त पर दी, यानी दीन इस्लाम को फैलाने के लिए अपने वक्त को, अपनी जान को, अपनी माल को कुर्बान कर दिया। तो प्यारे बच्चों, ये थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। प्यारे बच्चों आगे देखें, एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रास्ते से गुज़र रहे थे। क्या देखते हैं कि इस्लाम कबूल करने की वजह से हज़रत बिलाल हबशी को उनका मालिक तबती हुई रेत पर लिटाकर उनके सीने पर एक बड़ा पत्थर रखकर घसीट रहा है। प्यारे बच्चों, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रास्ते से गुज़र रहे हैं। क्या देखते हैं, हज़रत अबू बकर बिलाल हबशी, ये भी एक सहाबी रसूल हैं, यानी बिलाल हबशी ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर बिलाल हबशी भी जब ईमान लाए, ये बात उसके मालिक को पता चली तो उसका मालिक बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मालिक जो था उनको, यानी किसको प्यारे बच्चों, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तबती हुई रेत पर, यानी गर्म रेत पर लिटाकर उनके सीने पर एक बड़ा पत्थर रखकर घसीट रहा है। प्यारे बच्चों, ये दीन इस्लाम हम तक यूं ही नहीं पहुंचा, बल्कि इसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी गई हैं। प्यारे बच्चों, हमारे पास वक्त नहीं है नमाज़ पढ़ने के लिए, हमारे पास वक्त नहीं है माँ बाप की बात सुनने के लिए, हमारे पास वक्त नहीं है बड़ों की कदर करने के लिए, हमारे पास वक्त है तो दोस्तों के लिए, हमारे पास वक्त है मोबाइल में गेम खेलने के लिए, हमारे पास वक्त है बेहुदा बातें करने के लिए। लेकिन प्यारे बच्चों, ईमान हमें ऐसे ही नहीं मिला, बल्कि इसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी गई है। तो हमें भी चाहिए कि वक्त पर जैसे ही अज़ान हो जाए हम नमाज़ पढ़ें, वालिदैन की कदर करें, उस्तादों की कदर करें, यानी दीन इस्लाम जिन चीज़ों की हमें पाबंदी करने को कहता है उन तमाम चीज़ों पर अमल करें। तो प्यारे बच्चों आगे देखें, और कह रहा है कि तू इस्लाम छोड़ दे वरना तुझे तड़पा तड़पा कर मारूंगा। यानी बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मालिक जो है इसलिए तकलीफ़ दे रहा है कि हज़रत बिलाल हबशी दीन इस्लाम कबूल कर चुके हैं, तो इसलिए उनका मालिक उन्हें तकलीफ़ दे रहा है। ये बात कह रहा है उनसे कि तू दीन इस्लाम को छोड़ दे वरना तुझे ऐसे ही तड़पा तड़पा कर मारूंगा। तो प्यारे बच्चों आगे देखें, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस दर्दनाक मंज़र को बर्दाश्त ना कर सके, फ़ौरन उनके मालिक से हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। तो प्यारे बच्चों, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने जब ऐसा मंज़र सामने आया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस अदा पर क़ुरबान जाइए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सौदा कर लिया कि हज़रत बिलाल को आज़ाद कर दिया गया। यानी बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो कीमत थी वो कीमत देकर हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आज़ाद कर दिया। तो प्यारे बच्चों आगे देखें, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसारों पर अहले मक्का की जुल्म ज़्यादती जब हद से ज़्यादा बढ़ गई तो अल्लाह ने आपको हिजरत का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने साथ लेकर जबल तूर की तरफ से रवाना हो गए और गारे सूर में 3 दिन तक क़याम के बाद मदीना चले आए। तो प्यारे बच्चों, हमने पिछली जमातों में पढ़ा था, यानी 6ठी जमात में आपने पढ़ा था कि अहले मक्का वालों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं माना और उन्हें तरह तरह की वहाँ के सरदारों ने तकलीफ़ पहुँचाई। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि तुम मक्का छोड़कर मदीना जाओ। इसी मुक़द्दस सफ़र को हम हिजरत कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर यानी मक्का से लेकर जबल सूर की तरफ रवाना हो गए और गारे सूर में 3 दिन तक क़याम किया, उसके बाद मदीना चले आए। उसके बाद देखें प्यारे बच्चों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आकर मस्जिद की तामीर का इरादा फरमाया, जिसके लिए एक ज़मीन का हिस्सा पसंद फरमाया जिसके मालिक 2 यतीम बच्चे थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने
اس زمین کی قیمت ادا کی اور مسجد کی تعمیر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے۔ پیارے بچوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ جب تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک زمین کا حصہ پسند فرمائے جس کے مالک 2 یتیم بچے تھے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا یعنی اس زمین کا معاوضہ ادا کیا اور اس زمین کو خرید لیا، اور اس مسجد کی تعمیر میں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک تھے۔ تو کون سی مسجد تھی پیارے بچوں؟ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بچوں آگے 9 ہجری میں قیصر روم سے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ ساتھیوں کو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی ترغیب دی، تو تمام صحابہ اکرام نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ تو پیارے بچوں، قیصر روم میں مسلمانوں کے اوپر ظلم و زیادتی ہو رہی تھی، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کی جائے، تو تمام صحابی رسول نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اور آگے دیکھیں، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا سامان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا۔ تو پیارے بچوں، تمام صحابی رسول نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، لیکن قربان جائیے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا تمام سامان لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے ابوبکر، تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کافی ہیں۔ تو پیارے بچوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے ابوبکر، گھر کے لیے آپ نے کیا چھوڑا؟ تو حضرت ابوبکر نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول ہی گھر والوں کے لیے کافی ہیں۔ تو پیارے بچوں، دین کی خاطر صحابی رسول نے بہت ساری قربانیاں پیش کی ہیں، مال کے ساتھ، اپنی جان کے ساتھ، ہر چیز کے ساتھ۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم غریبوں کی مدد کریں، بے سہارا لوگوں کا سہارا بنیں۔ تو پیارے بچوں آگے دیکھیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 23 سال حضرت محمد یعنی 23 سال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے۔ نہایت مشکل حالات میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں رہے۔ پیارے بچوں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر وقت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے۔ نہایت مشکل حالات میں بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو پیارے بچوں، مشکل حالات بھی جب آتے اس وقت بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہتے، ان کی صحبت میں ہی رہتے۔ تو اس کے بعد دیکھیں پیارے بچوں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسلمانوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ بنایا، یعنی جانشین بنایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2 سال 3 ماہ 10 دن بحسن و خوبی خلافت کی ذمہ داری نبھائی۔ آپ نہایت ہی سادگی پسند انسان تھے۔ خلیفہ بننے کے بعد بھی آپ تجارت کے لیے تشریف لے جاتے اور خلافت کی ذمہ داری بھی نبھاتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر آپ نے قرآن مجید کو کتاب بھی شکل دی اور بیت المال قائم کیا، اور آپ رضی اللہ عنہ کو مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کے لقب سے نوازا۔ 63 سال کی عمر میں 21 جمادی الثانی 13 ہجری کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا۔ تو پیارے بچوں، بیت المال اسے کہتے ہیں اسلامک حکومت کا خزانہ، اور آپ نے قرآن مجید کو کتابی بھی شکل دی، بیت المال بھی قائم کیا۔ اور پیارے بچوں، مردوں میں سب سے پہلے جو دین اسلام قبول کیے ہیں اس میں سب سے پہلا نام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کے لقب سے نوازا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے حضرت ابوبکر
پیارے بچوں دیکھیں ہمیں یہ کام کرنا ہے، سنیے بولیے۔ تو پیارے بچوں آپ سن سکتے ہیں، بول بھی سکتے ہیں، لیکن میں سن نہیں سکتا۔ تو پیارے بچوں کیا آپ یہ باتیں جانتے ہیں؟ آپ اپنے آپ سے سوال کر لیں، یہ سبق کن کے متعلق ہے اور آپ نے اس سبق کے بارے میں کیا سمجھا ہے؟ دوسرا سوال دیکھیں، صحابہ کسے کہتے ہیں؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کیا کیا خوشخبریاں دی ہیں؟ تیسرا سوال دیکھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خلیفہ بنے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کون کون خلیفہ بنے، ان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ چوتھا سوال دیکھیں، خلیفہ سے کیا مراد ہے اور خلیفہ کی ذمہ داریاں کیا ہوتی ہے؟ پانچواں سوال دیکھیں، صحابہ ستاروں کے مانند ہے، اس جملے کی وضاحت کیجیے۔ پیارے بچوں آپ کا یہی کام ہے، اس کے بارے میں معلومات اکٹھا کریں۔ اگر آپ معلومات اکٹھا کر پائیں تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ اگر آپ کو معلومات اس کے بارے میں یعنی جو بھی سوالات یہاں پر دیے گئے ہیں اس کے بارے میں اگر معلومات ہو جائیں بہت ہی اچھی بات ہے۔ اگر آپ معلومات نہ حاصل کر سکے ہیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ان تمام سوالات کے جوابات میں خود دوں گا، آپ اس کو اچھے سے یاد رکھ لیں، یہی کافی ہے۔ دوسری بٹ دیکھیے پیارے بچوں، یہاں پر پڑھیے لکھیے، سبق پڑھیے اور ذیل کے سوالوں کے جواب دیجیے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوصاف کیا تھے؟ دوسرا سوال دیکھیں، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ تیسرا سوال دیکھیں، جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام سامان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا سوال کیا؟ چوتھا سوال دیکھیں، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب خلیفہ بنے؟ آپ کے دور خلافت کا عرصہ کتنا تھا؟ پانچواں سوال دیکھیں، خلیفہ بننے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مصروفیات کیا تھیں؟ تو پیارے بچوں آپ کو سبق میں بہت ہی آسانی کے ساتھ ایکسپلین کیا گیا ہے، تو آپ سبق پڑھیں اور ایک مرتبہ اس ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو بآسانی کے ساتھ سبق سمجھ میں آ جائے گا، اور ان سوالات کے جوابات کو آپ اپنی کاپی میں تحریر کریں۔ پیارے بچوں نیکسٹ ویڈیو